عمیق حنفی کے دو شعر، جاتا نہیں کناروں سے آگے کسی کا دھیان، جاتا نہیں کناروں سے آگے کسی کا دھیان، کب سے پکارتا ہوں یہاں ہوں یہاں ہوں میں، ہزار پھول کھلاتی پھرے بہار تو کیا، ہزار پھول کھلاتی پھرے بہار تو کیا، کسی کے بند قبا ٹوٹنے لگیں تب ہے، ہزار پھول کھلاتی پھرے بہار تو کیا، ہزار پھول کھلاتی پھرے بہار تو کیا، کسی کے بند قبا ٹوٹنے لگیں تب ہے، جاتا نہیں کناروں سے آگے کسی کا دھیان، جاتا نہیں کناروں سے آگے کسی کا دھیان، کب سے پکارتا ہوں یہاں ہوں یہاں ہوں میں۔ بہت بہت شکریہ۔